سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. إنا أنزلناه في ليلة القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه في ليلة القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه في ليلة القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلۃ القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما أدراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من ألف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام.
اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر.
شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے. سورة القدر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا. وما ادراك ما ليلة القدر. اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ ليلة القدر خير من الف شهر. شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں. هي حتى مطلع الفجر. یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے.